हमारे साथ पाकिस्तान के दिग्गज क्रिकेटर इमरान खान साहब मौजूद हैं। इमरान साहब, भारत जीत गया है और आप जो पाकिस्तान का सपोर्ट करने के लिए बाकायदा हिंदुस्तान आए, मुलाकात करके शाहिद आफरीदी को आपने मंत्र भी दिया जीत का। हार गई पाकिस्तान की टीम, क्या लगता है आपको, क्या वजह रही? ऐसे लगता है कि मुझे खुद ही खेलना पड़ेगा, क्योंकि पेप टॉक्स तो एक ही जगह जा सकती है। असल में तो क्रिकेट एक ऐसी गेम है, ना कोच कुछ कर सकता है, ना बाहर से एडवाइस एक लिमिटेड अमाउंट मदद कर सकता है। लेकिन असल में कोई स्पोर्ट के अंदर कैप्टन का इतना बड़ा रोल नहीं है जो क्रिकेट में है। और क्रिकेट के अंदर आप जितनी मर्जी स्ट्रैटेजी बाहर बना लें, जैसे ही मैच शुरू होता है सारी इंचार्ज होता है कैप्टन, कोच भी कुछ नहीं कर सकता। और कैप्टन को फिर बॉल टू बॉल फैसले करने पड़ते हैं। एक सिनारियो एकदम बदल जाता है, विकेट गिरती है या एक पार्टनरशिप लग जाती है, तो फिर उसके बाद कैप्टन सब कुछ है। तो इसलिए क्रिकेट में कैप्टनसी सबसे मुश्किल भी है, सबसे चैलेंजिंग भी है, और उसको रिप्लेस कोई नहीं कर सकता। आप अच्छे से अच्छे कोच ले आएं, लेकिन कैप्टन की जो वैल्यू है क्रिकेट में वो बहुत है, वो किसी और स्पोर्ट्स में नहीं है। तो मुझे आज अफसोस हुआ। एक तरह मैं समझता था कि पाकिस्तान की टीम इससे बेहतर परफॉर्म कर सकती थी, लेकिन हिंदुस्तान की बड़ी प्रोफेशनल थी। उन्होंने कंडीशंस को बड़ा अच्छा यूटिलाइज़ किया। जो स्पिनिंग कंडीशंस थी, जिसको मैं समझता हूँ पाकिस्तान एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, उन स्पिनिंग कंडीशंस के ऊपर हिंदुस्तान ने तो बड़ी अच्छी बॉलिंग की, लेकिन पाकिस्तान के स्पिनर्स मे बी फुल टाइम स्पिनर्स नहीं थे, लेकिन उन्होंने उस विकेट को बिल्कुल यूटिलाइज़ नहीं किया जो उनको इस ख़ास तौर पे जब मौका मिला। 3 विकेटें गिर गई थी, तो अगर उस वक्त पाकिस्तान के स्पिनर्स सही बॉलिंग कर जाते, ये मैच बड़ा और क्लोज जाना था, ये वन साइडेड मैच ना होता जैसे हुआ। इमरान खान साहब, लेकिन आप शाहिद अफरीदी की कप्तानी को लेकर सवाल उठा रहे हैं और शाहिद अफरीदी ये कह रहे हैं कि विराट कोहली ने पाकिस्तान के हाथ से जीत को छीन लिया। पाकिस्तान कुछ कर ही नहीं सकता था जब सामने विराट कोहली हो। तो नहीं, देखें, इसमें तो कोई शक नहीं कि जिस तरह विराट कोहली ने बैटिंग की, ये एक लेसन था। एक कूल काम कलेक्टेड कैप्टन ने एक एग्जीक्यूशन की, चांस भी नहीं दी, और उसने ज़बरदस्त किस्म का एक रोल प्ले किया। और हिंदुस्तान को जब 3 विकेटें गिर चुकी थी, एक सेफ यानी जो बैटिंग में रिस्क लिए बगैर उन्होंने हिंदुस्तान को जिता दिया। वो तो ठीक है, लेकिन पाकिस्तान के पास अपॉर्चुनिटीज़ थी। उस वक्त जब 3 विकेटें गिरी हुई थी, उस वक्त एक विकेट जो बहुत स्पिन कर रही थी, पाकिस्तान की स्पिनर्स ने बॉलिंग नहीं की। अब उनकी अगर बॉलिंग देखें तो वो एक कंसिस्टेंटली एक जगह पे पड़ी नहीं। दोनों स्पिनर्स ने कभी उनका लाइन लेग ठीक नहीं था। उस वक्त प्रेशर डाल सकते थे सिर्फ स्पिनर्स, बिकॉज ये जो विकेट थी ये स्पिनर्स को हेल्प कर रही थी, तेज बॉलर को हेल्प बहुत कम था, मूव तो किया ही नहीं गेंद इस पे। इमरान भाई, एक चीज था, 2 बयान 2 अलग अलग इंडिविजुअल से। शाहिद अफरीदी ने कहा कि अभी भी शायद हमें सीखना पड़ेगा, कि इंडिया से सीखना पड़ेगा कि प्रेशर कैसे हैंडल किया जा सकता है। और वहीं पर विराट कोहली कहते हैं कि वो बेहद सरप्राइज थे कि ऐसे पिच पर इतने सीजन टीम ने एक स्पिनर कम कैसे खिलाया, और एक स्पिनर जो शॉट थे उसी वजह से भारत ये चेस कर पाया। तो अब इन दोनों बयानों को कैसे देखते हैं? मेरे ख्याल में जो विराट कोहली का बयान है ये बिल्कुल ठीक है, क्योंकि जो पिच को रीड करता है वो कैप्टन, बेसिकली तो कैप्टन रीड करता है, और उसको अंदाज़ा होना चाहिए था, क्योंकि उस विकेट पे घास बिल्कुल नहीं था। तो एक तेज़ बॉलर की जगह एक स्पिनर को ज़रूर खिलाना चाहिए था। और आपने देखा जिस तरह बॉल स्पिन किया इस विकेट के ऊपर, ये तो मैं तो एक वक्त पे समझ रहा था पाकिस्तान 100 रन से ऊपर भी नहीं करेगा, जिस तरह वो गेंद स्पिन कर रहा था। तो एक तरह तो ठीक है, एक स्पिनर कम था, लेकिन जो स्पिनर्स खेले भी उन्होंने बॉलिंग ठीक नहीं की। यानी स्पिनर को अगर गेंद स्पिन कर रहा हो तो फिर उसको
لائن لینتھ پہ کریں گے تو سپن ہوگا نا. ہندوستان کے سپنرز نے بہت بہتر کنڈیشنز کو یوٹیلائز کیا, اور میں پھر سے کہہ رہا ہوں کہ مجھے تو ایک وقت پہ خطرہ تھا کہ وہ 100 رن بھی نہیں کریں گے جس طرح گیند سپن کر رہا تھا. پر عمران بھائی سب سے بڑی بات یہاں پر یہ کہ وراٹ کوہلی بار بار ٹیم انڈیا وراٹ کوہلی کی طرف دیکھ رہا ہے. جس طریقے سے وراٹ کوہلی نے پریشر ہینڈل کیا, انہوں نے یہ بھی کہا ساتھ پہ کہ بہت ضروری تھا کہ ایک پارٹنرشپ رکھے تاکہ پاکستان برابر پریشر پر آئے. تو یہاں پر وراٹ کوہلی پر جو پریشر تھا اور جس طریقے سے انہوں نے پریشر ٹرانسفر کیا پاکستان بالرز پہ, وہ ایک بہت ڈیفائننگ مومنٹ تھا اس میچ کے لیے. جی بالکل, میں ان کی جو میں نے کہا نا بڑی پروفیشنل تھی ساری اپروچ, بولنگ بہت پروفیشنل تھی. جس طرح ہندوستان نے بولنگ کی اس پچ کے اوپر, جو سپنرز نے بولنگ کی وہ بڑی زبردست بولنگ تھی. اور میں پھر سے کہہ رہا ہوں کہ میں ایک وقت پہ میں سمجھتا تھا 100 رن بھی نہیں ہونا تھا پاکستان سے, اور پھر دوسرا وقت جب وکٹیں دیکھیں ایک ہی طرح پاکستان جیت سکتا تھا ہندوستان کی وکٹیں لے کے. تو وہ جب تیز بولر سے وکٹیں مل گئی تھیں اس وقت تو ایک گولڈن اپرچونٹی تھی پاکستان کے پاس کہ اگر وہ سپنرز صحیح بولنگ کر جاتے. لیکن وہ سپنرز نے, آپ اگر ان کا دیکھیں جو انہوں نے بولنگ کی ہے, اگر صرف ان کی دیکھیں جدھر بال پچ کیا ہے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ کوئی بھی کنسسٹنس اس میں نہیں تھی. کوئی گیند ادھر جا رہا ہے کوئی ادھر جا رہا ہے, وہ سپننگ وکٹ کو یوٹیلائز نہیں کر سکے. تو اگر جو موقع ملا بھی, اگر ایک سپنر کم بھی تھا, جو سپنر تھے بھی انہوں نے ان سپننگ کنڈیشنز کو یوٹیلائز نہیں کیا. اور وراٹ کوہلی کا جو بڑی پازیٹیو چیز وہ یہ کہ انہوں نے موقع بھی نہیں دیا پاکستان کو, کیونکہ اگر وہ آؤٹ ہو جاتے پھر بھی پاکستان نے کی چانس تھی کہ وہ پریشر ہندوستان پر ڈالتے. لیکن وہ جب تک وکٹ پہ کھڑے رہے وہ پریشر اترتا گیا ہندوستان سے اور پاکستان کے اوپر ماؤنٹ کرتا گیا, اور پاکستان نے, مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے, پریشر میں اچھی کرکٹ نہیں کھیلی. عمران بھائی, کارتک آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا تھا. آپ نے کہا کہ ایک وقت آپ کو لگ رہا تھا کہ 100 رن بھی نہیں بنیں گے پاکستان کی طرف سے. کہیں آپ کو نہیں لگتا کہ مہندر سنگھ دھونی نے بھی کہیں نہ کہیں بھول کی؟ جی ہاں, ہم میچ ضرور جیت گئے, پر یوراج سنگھ تھا, سریش رینا تھا جنہوں نے گیند بازی اچھی کی, اشون سے ایک اوور کم کرایا جس وکٹ پہ وکٹ اتنا سپن کر رہا تھا. اور کبھی کبھی آپ جب اندازہ لگاتے ہیں وکٹ پہ جانے کے بعد کہ اتنا سپن کر رہا ہے تو کہیں نہ کہیں ہم سے بھی کہیں بھول ہوئی ہے. وہ الگ بات ہے کہ ہم میچ جیت گئے. میں بالکل, اس لیے تو میں کہہ رہا ہوں کہ 100 رن بھی نہیں مجھے لگ رہا تھا ایک وقت پہ ہو جس طرح گیند سپن کر رہا تھا. اور اگر وہ ایک انہوں نے جو تیز بولر تھے ان کو بولنگ نہ دیتے جن کو 2 چھکے لگے ہیں تو شاید 100 رن نہ ہوتا. کیونکہ اگر وہ سکوئر, وہ دیکھیں ایک ہوتا ہے نارمل سپن, ایک ہوتا ہے سکوئر ٹرننگ, یعنی وہ رائٹ اینگل پہ گیند ٹرن کر رہی تھی. وہ رائٹ اینگل پہ اگر گیند ٹرن کرے تو بیٹسمین کے لیے تو بہت مشکل ہے ہٹ مارنا, وہ ہٹ مارے گا آؤٹ ہو جائے گا. تو میں تو خود دیکھ رہا تھا جس طرح وہ بال ٹرن کر رہی تھی, مجھے تو لگ رہا تھا کہ اگر پاکستان کی وکٹیں گرتی رہتی, جو انہوں نے ہٹ مارنا تھا تو وکٹیں گرنی تھی. لیکن اب پاکستان نے سلو بیٹنگ کی, سلو بیٹنگ ان کی مجبوری تھی کیونکہ اتنا گیند سپن کر رہا تھا. اگر وہ اس وقت تیز کرنے کی کوشش کرتے تو میرا یہ پھر میں مینٹین کرتا ہوں کہ پاکستان نے 100 رن بھی نہیں کرنے تھے. عمران بھائی, میرا آپ سے سیدھا ایک سوال یہ ہے کہ 2 میچز جہاں پر ٹیم انڈیا کھیلی وہاں پر ٹیم انڈیا کو ملا سکوائر ٹرنر, اور باقی طرف جو وکٹیں مل رہی ہیں وہاں پر 220 رن بھی چیز ہو رہے ہیں. کیا اس طریقے کے وکٹ آپ دیکھنا چاہتے ہیں T20 پہ, اور کیا یہ محض کوئنسیڈنس ہے کہ بھارت کے دونوں میچز میں اتنا سکوائر ٹرنر ملا ہے؟ میں جانتا نہیں ہوں. میں نے یہ ضرور دیکھا کہ وکٹ کے اوپر کوئی بھی گھاس نہیں تھا. اگر تھوڑا سا بھی گھاس ہوتا تو اتنا گیند سپن نہ کرتا. ایک اور بھی ایشو تھا کہ بارش ہوئی تھی اور اس موئسچر تھا اور وکٹ کور تھی, تو ہو سکتا ہے اس میں کچھ نمی بھی ہو, میں کہہ نہیں سکتا. لیکن اتنا میں نے کبھی کولکتہ میں گیند ٹرن کرتے نہیں دیکھا, ایسے سکوائر ٹرن میں نے نہیں کبھی کرتے دیکھا. بلکہ یہاں عموماً بگ سکورنگ میچز ہوتے ہیں. آگے کیا ہوگا, کیا اسی طرح کی جو 2 ہندوستان کی وکٹیں ہوئی ہیں 2 میچز میں کیا ایسی ہوں گی, میں کہہ نہیں سکتا. لیکن میں اتنا جانتا ہوں
کہ باقی بھی ٹیمز دیکھ رہی ہوں گی اس کو. اب ساری جو ٹیمز ہیں وہ یہ میچ دیکھ رہی ہوں گی, اور انہوں نے سب نے نوٹ کیا ہوگا کہ جس طرح نیوزی لینڈ میچ جیتا ہے سپنرز ڈال کے, وہ بھی اب آگے زور لگائیں گے سپنرز کے اوپر. تو آگے اپنی ٹیم سٹریٹجیز کو بہتر کرتی جائیں گی. اب پاکستان پتہ نہیں اس سے ریکور کرتا ہے یا نہیں, کیونکہ دیکھیں کئی دفعہ جب آپ لڑ کے ہارتے ہیں, لاسٹ بال تک ایک ٹیم لڑتی ہے, اس ہارنے کا اتنی اس کی ٹیم کو افیکٹ نہیں ہوتا. لیکن جب آپ آرام سے ہار جاتے ہیں, ٹیم ڈیمورلائز ہو جاتی ہے, اور اس سے نکلنے کے لیے بہت بڑی ایفرٹ چاہیے ہوتی ہے. بڑی ایک لیڈرشپ کی ایک بڑی اس کی ٹیسٹ ہوتا ہے کہ وہ جب ایک ٹیم گر جائے بالکل جس طرح ایک بڑی مارجن سے ہارے, اس کو اٹھانے کے لیے پھر ایک لیڈرشپ سکلز چاہیے ہوتے ہیں. اب پتہ نہیں پاکستان اس میں سے اگلا میچ کیسے کھیلتی ہے, ریکور کرتی ہے یا نہیں. انڈیا تو لڑ کر یہاں پر جیتی ہے نا, اور ایسے میں اب کیا لگ رہا ہے آپ کو اس T20 ورلڈ کپ میں بھارت کے لیے ایکس فیکٹر صرف اور صرف وراٹ کوہلی ثابت ہوں گے کیا؟ نہیں, میں یہ نہیں سمجھتا کہ دیکھیں وراٹ ہر ٹیم کے اندر زیادہ سے زیادہ 3-4 میچ ونرز ہوتے ہیں. یہ کبھی یہ نہ سمجھے کہ ساری ٹیم ہی میچ ونرز کی ہوتی ہے. ہر ٹیم میں 3-4 کئی دفعہ اس سے بھی کم 2 میچ ونرز ہوتے ہیں. تو یہ جو میچ ونرز ہوتے ہیں ان کے اوپر ٹیم ریوالو کرتی ہے ان کے ارد گرد. باقی پلیئرز ان کے سپورٹنگ رول پلے کرتے ہیں. جس طرح آپ کی انڈین فلمز میں ہیرو نہیں ہوتا اور باقی سپورٹنگ رولز پلے کرتے ہیں, اس طرح 1-2 میچ ونرز یا 2 یا 3 میچ ونرز. ویسٹ انڈیز جو ہمارے زمانے میں آؤٹ اسٹینڈنگ ٹیم تھی, اس میں کوئی 6 میچ ونرز تھے. وہ بہت 6 میچ ونرز ہوں وہ ٹیم انوینسیبل ہو جاتی ہے. لیکن اگر ٹیم میں 2 یا 3 میچ ونرز 4 میچ ونرز ہوں وہ بہت طاقتور ٹیم سمجھی جاتی ہے. تو وراٹ کوہلی آپ کے نمبر 1 میچ ونر ہیں اس وقت. نمبر 2 آپ کے میچ ونر ہیں دھونی. لیکن باقی بھی جو آپ کے اوپر کے 3 بیٹسمین ہیں ان میں کیپیبلٹی ہے کہ وہ میچ جتا سکتے ہیں. لیکن ریوالو اراؤنڈ کرتی ہے جو آپ کی ٹیم وہ وراٹ کوہلی کے اوپر کرتی ہے. اور اب یہاں سے انڈیا اور پاکستان دونوں ٹیموں کا سفر اس T20 ورلڈ کپ میں آپ کی نظر میں کیسا رہے گا؟ ہندوستان کو تو آج بہت بوسٹ ملی ہے. اس جیت سے ہندوستان کا مورال اوپر جائے گا. جو ڈینٹ پڑا تھا نیوزی لینڈ کے بعد, اب وہ اور ہندوستان جب ایک مار پڑ کے ٹیم واپس آتی ہے تو اس کا کانفیڈنس اور اوپر چلا جاتا ہے. اور اگر آپ کو مار پڑنی چاہیے تو اچھا ہے کہ ٹورنامنٹ کے شروع میں پڑے, کیونکہ ٹورنامنٹ کے اینڈ میں آپ ریکور نہیں کر سکتے جب ناک آؤٹ سٹیجز ہوتی ہیں. تو اگر ہندوستان کو مار پڑی اور وہ ریکور کیے تو اس سے ان کے کانفیڈنس کو بوسٹ ملے گی. اس میں کیپٹنسی کا بہت بڑا رول ہوتا ہے, کیونکہ ایک کیپٹن جب ایک بری طرح ٹیم ہارے پھر وہ کیپٹن کی جاب ہوتی ہے ٹیم کو اٹھائے, ٹیم کو موبلائز کرے, ان کو ریلی کرے. تو ہندوستان کے لیے تو آج کے بعد ہندوستان کا جو مورال ہے وہ پاکستان سے اوپر چلا گیا. پاکستان کا مورال اچھا تھا, بنگلہ دیش کے بعد ایک کنونسنگ ون تھی, ان کا مورال اوپر تھا. میں آج جب صبح جو ٹیم کو ملا ہوں ان کا مورال مجھے نظر آیا اوپر تھا. مجھے صرف شاہد افریدی ٹینس نظر آئے. میں ان کو بار بار کہتا رہا کہ ریلیکس کرو, کیونکہ مجھے وہ بڑے ٹینس نظر آئے. اس کا پرابلم ہوتا ہے جب کیپٹن ٹینس ہوتا ہے, ساری ٹیم جب پریشر میں آتی ہے نا تو وہ کیپٹن کی طرف دیکھتی ہے, کیپٹن کی باڈی لینگویج کی طرف دیکھتی ہے. تو وہ جب دیکھتی ہے کیپٹن ٹینس ہے تو ٹیم پھر اس میں بھی ٹینشن بڑھ جاتی ہے. جب وہ ٹیم دیکھتی ہے کیپٹن کنٹرول میں ہے وہ پینک نہیں کرتے. تو مجھے تھوڑا سا اب شاہد افریدی کو ادھر سے ٹیم کو لفٹ کرنا, ان کو محنت کرنی پڑے گی. ان کو ریلی کرنے میں ان کو پوری اپنی جو بھی تجربہ ہے اب تک اس کو پورے کو استعمال کرنا پڑے گا. لیکن آج وہ ڈس اپوائنٹ ہوئے ہوں گے اپنے آپ سے. وہ نہ بیٹنگ میں بھی وہ ٹینس نظر آئے, ریلیکس ہو کے ICC والے جس طرح اگر وہ ناپ تول کے کھیلتے شاٹس, وہ ان کے پاس ایبلٹی ہے, ایکسپیرینس ہے. اور بولنگ میں وہ اپنے آپ سے بڑے ڈس اپوائنٹ ہوں گے, کیونکہ بہت بال ٹرن کر رہا تھا. اور جب بال ٹرن کر رہا تھا تو شاہد افریدی اس وقت وکٹس لے سکتے تھے, اور ایک وکٹس لے کے انڈیا کو پریشر میں لا سکتے تھے.
لیکن انہوں نے کنسسٹنسی نہیں تھی بولنگ میں, وہ کبھی ادھر کر رہے تھے, تو میرے خیال میں وہ اپنے آپ سے بڑے ڈس اپوائنٹ ہوئے ہوں گے. عمران بھائی شاید ایشیا کپ کے اندر جب بھارت اور پاکستان کی بھڑنت ہوئی تھی اور پاکستان ہارا تھا, تب سیدھے پاکستان کی بلے بازی پر ٹھیکرا پھوڑا گیا تھا. آج کے مقابلے میں جو پاکستان کو ہار ملی, آپ کی نظر میں کیا کپتانی ذمہ دار ہے آج کی ہار کے لیے پاکستان کے لیے؟ ایک تو اسپنر بالکل ایکسٹرا کھلانا چاہیے تھا, وکٹ کو صحیح نہیں وہ دیکھ سکے, کیونکہ جس طرح گیند سپن کیا ایک پروفیشنل ایک اسپیشلسٹ اسپنر کا کھلانا بڑا ضروری تھا, جو ایک لیفٹ آرمر اچھے اسپنر ان کے پاس تھے, ان کو نہیں کھلایا. تو ایک تو یہ غلطی تھی. دوسرا پھر سے میں کہوں گا, دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ میچ کے دوران دوسری ٹیم کبھی نہ کبھی آپ کو موقع دیتی ہے, اور جو اچھی کیپٹنسی اور جو ایک کیپٹن جس میں کلر انسٹنکٹ ہوتی ہے, وہ جب دوسری ٹیم آپ کو موقع دیتی ہے وہ پکڑ لیتا ہے دوسری ٹیم کو, وہ پھر جانے نہیں دیتا اس کو. تو میں ایز اے کیپٹن اگر باہر سے دیکھ رہا تھا, تو جب وہ 3 وکٹیں گری ہندوستان کی, حالانکہ سکور تھوڑا تھا, لیکن وہ 3 وکٹوں کے بعد یہ یاد رکھیں کہ 2 اور وکٹیں گریں اور آپ کی دوسری ٹیم پینک کر جاتی ہے. جس طرح نیوزی لینڈ کے خلاف ایک دفعہ جب اوپر کی وکٹیں گر جائیں اور پھر اگر آپ اس کو کیشن کر جائیں اور پریشر رکھیں, تو اس پریشر کے اندر پھر وہ ٹیم کو آپ دبا دیتے ہیں. یہ ہوتی ہے گڈ کیپٹنسی. میں سمجھتا ہوں کہ وہ جب 3 وکٹیں گری تو پاکستان کیشن نہیں کر سکا, اور وہ جو پریشر میں رکھنا چاہیے تھا وہ ایک بڑی گولڈن اپرچونٹی تھی, کیونکہ 118 کے اوپر تو کوئی بڑا ٹوٹل تھا نہیں, اس کے اوپر تو کیپٹن کو ایک رسکس لینی تھی, اپرچونٹیز گریب کرنی تھی, اور جب اپرچونٹی آئی تو میں سمجھتا ہوں کیپٹن گریب نہیں کر سکے. جب آپ کی بات ہوئی آج شاہد آفریدی سے اس مقابلے سے پہلے, تو آپ ایک تو یہ بتا رہے ہیں کہ کافی ٹینشن میں شاہد آفریدی آپ کو لگ رہے تھے, اور آپ نے انہیں کہا کہ اتنی ٹینشن میں رہنے کی ضرورت نہیں ہے, اور آپ نے انہیں کیا صلاح دی جو آپ کو لگا کہ میدان پر بھول گئے شاہد آفریدی اسی ٹینشن کی وجہ سے؟ دیکھیں یہ تو خیر ایک چیز ہے, کیونکہ وہ میں نے ان کو ٹی وی پہ بھی دیکھا ہوا ہے, جب پریشر پڑتا ہے تو ان کی ٹینشن نظر آنی شروع ہو جاتی ہے, اور وہ ایک پلیئرز کو افیکٹ کرتی ہے. کیونکہ پلیئرز جب کرائسس ہوتا ہے, پلیئرز جب کرائسس نہیں ہوتا تو کیپٹن کوئی بھی ہو کوئی فرق نہیں پڑتا, ٹیم جیت رہی ہوتی ہے. لیکن جب کرائسس ہوتا ہے اور جب ٹیم کو لیڈرشپ کی ضرورت ہوتی ہے, پھر وہ ساری کیپٹن کی طرف دیکھتی ہیں. اگر کیپٹن اس وقت کمپوز نہ ہو, ان کنٹرول نہ ہو, اندر سے ٹینس بھی ہو لیکن اس کی باڈی لینگویج ہو کنٹرول میں, تو ٹیم ریلیکس رہتی ہے, وہ پینک نہیں کرتی. تو ایک تو میرا یہ آبزرویشن تھی, میں ان کو صبح سے, بلکہ میں گراؤنڈ کے اندر بھی میں جب گیا تو میں نے ان کو کہا کہ ریلیکس کرو. دوسرا پرابلم یہ ہوتا ہے کہ میرے اپنے خیال میں کہ جو بیسٹ کیپٹنز میں نے دیکھے ہیں وہ بولرز کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, کیونکہ دیکھیں کیپٹنسی فیلڈ میں ہوتی ہے, فیلڈ میں بولرز کو استعمال کرنا ہوتا ہے. آپ کے بولرز کو کب آپ نے لے کے آنا ہے, کب چینج کرنا ہے, کب چینج نہیں کرنا, یہ اصل میں جو گریٹ کیپٹنز ہوتے ہیں وہ ہمیشہ بولرز کا صحیح استعمال کرتے ہیں. ایک تو ان کی 2 چیزیں ہوتی ہیں نا, ایک تو وہ ان کے پاس سمجھ ہوتی ہے, کرکٹ کی اسٹریٹجی ہوتی ہے, وہ پریشر میں اچھا رہتے ہیں, پریشر برداشت کرتے ہیں, لیکن ایک بولرز کو استعمال کرتے ہیں صحیح. اور وہ تیز بولرز کو استعمال کرنا ایک آرٹ ہے, اسپنرز کو استعمال کرنا دوسرا آرٹ ہے. میں اسپنرز کو اتنا اچھا نہیں یوز کرتا تھا, کیونکہ مجھے اسپنرز کی, میں اسپیشلسٹ نہیں تھا اسپنرز کا, لیکن تیز بولرز کو مجھے سمجھ تھی کیسے استعمال کرنا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو شاہد افریدی کا ویکنس آج مجھے نظر آئی, مجھے نظر یہ آیا کہ جب انہوں نے 3 وکٹیں گرائیں, تو میں اگر شاہد افریدی کی جگہ ہوتا میں پھر وکٹیں لینے کی کوشش کرتا, کیونکہ سکور تو تھوڑا سا تھا, ایک ہی طرح میں جیت سکتا تھا وکٹیں لے کے. وہ جو فیز تھا نا 3 وکٹوں کے بعد, وہ اس وقت انہوں نے پریشر نہ اپلائی کر سکے, اور میرے خیال میں ہو سکتا ہے میں غلط ہوں, میں سمجھتا ہوں وہ بہت ٹینس تھے اس وقت. وہ ٹینشن کے اندر وہ جو جیسی بولنگ کرنی چاہیے تھی, کیونکہ دیکھیں اسپنر جب ریلیکس ہوتا ہے تو اس کی لائن اور لینتھ صحیح گرتی ہے, اس کو پتہ ہوتا ہے گیند کدھر کرنی ہے. جب وہ ٹینس ہوتا ہے
تو اس سے صحیح بولنگ نہیں ہوتی, کیونکہ اسپنر کو بڑا مارجن آف ایرر بڑی کم ہوتی ہے اس کے لیے. تیز بولر کے لیے پھر بھی زیادہ ہوتی ہے کیونکہ ایئر سپیڈ ہوتی ہے. اسپنر کے لیے ایئر سپیڈ نہیں ہوتی, اس کو بڑے چھوٹے سپاٹ میں گیند کرنی پڑتی ہے, اور اگر وہ نہیں کرتا تو اس کو مار بھی پڑتی ہے. اور اس اسپننگ وکٹ کے اوپر وہ اس کی ایفیکٹونیس نہیں تھی. آپ دیکھیں, میں پھر سے کہتا ہوں, ان کا بولنگ گراف دیکھیں دونوں اسپنرز کا پاکستانیوں کے, بالکل انکنسسٹنٹ تھے, لائن بھی ٹھیک نہیں تھی, لینتھ بھی ٹھیک نہیں تھا. تو وہ گولڈن اپرچونٹی تھی, ایک ہی اپرچونٹی آئی تھی پاکستان کے لیے, وہ ہم نے ضائع کر دی. پاکستان کے دگج کرکٹر عمران خان صاحب لگاتار ہمارے ساتھ بنے ہوئے ہیں. عمران خان صاحب, پاکستان کی کپتانی کی جو ناکامیاں تھیں وہ تو ہم نے یہاں بتا دی درشکوں کو, لیکن اب میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جیسا کہ آپ خود ہی کہہ رہے ہیں, ایک وقت آپ کو بھی ایسا لگ رہا تھا کہ پاکستان کی ٹیم شاید 100 کے پار نہیں جا پائے گی, لیکن انہوں نے 119 کا لکشیہ ٹیم انڈیا کو دے دیا. کمپیرزن اگر بات کی جائے ٹیم انڈیا کی کپتانی کی, اسے آپ کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں؟ ایم ایس دھونی, مہندر سنگھ دھونی, بھارتی کرکٹ اتہاس کے سب سے سفل کپتان دھونی کی کپتانی عمران خان کی نظر میں آج کے مقابلے کے بعد. دیکھیں, ان کی ایک تو آج انہوں نے کیپٹنسی بڑی اچھی کی. ایک یہ پوائنٹ ٹھیک ہے کہ ان کو ایک اور اسپنر لگانا چاہیے, جس طرح گیند اسپن کر رہا تھا, تیز بولر کو نہیں لانا چاہیے تھا جن کو 2-3 چھکے پڑ گئے, 2 چھکے پڑے. اسپنر کو لانا چاہیے تھا, کیونکہ اسپنر میں شاید کیونکہ اسپنر کو اس وکٹ پہ مارنے کا مطلب آپ بہت بڑی رسک لے رہے ہیں آؤٹ ہونے کی, اور اصل میں اگر وکٹیں گرتی رہیں تو یہ اتنا بھی سکور نہیں ہونا تھا جتنا پاکستان نے کیا. لیکن ان کو جو کریڈٹ جاتا ہے, انہوں نے جو جس طرح کی بری طرح نیوزی لینڈ سے اور شاک ڈیفیٹ تھی, اس کے بعد جو انہوں نے ٹیم کو اوپر مرال اس کا اوپر کیا, اور یہ ڈو اور ڈائی میچ تھا ہندوستان کے لیے, اور اس پہ جس طرح کمپوزڈ کپتانی کی, ایک کہہ سکتے ہیں کرٹیسزم کر سکتے ہیں کہ تیز بولر کی جگہ ان کو اور سپنر کھلانا چاہیے تھا, لیکن اوور آل بڑی کمپوزڈ کیپٹنسی تھی ان کی, اور جس طرح وہ جیتے ہیں بہت بڑا کریڈٹ جاتا ہے ایم ایس دھونی کو. کریڈٹ یہاں پر ایم ایس دھونی کو جاتا ہوا نظر آ رہا ہے, آپ یہ کہہ رہے ہیں. اور ایک خاصیت جو لگتی ہے کپتان مہندر سنگھ دھونی کے فیصلوں کو لے کر, وہ یہ کہ جو بھی وہ فیصلہ کرتے ہیں اس کو وہ جسٹیفائی کرتے ہیں, اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی ہے. جیسا کہ ہم یہاں تیز گیندبازوں کی بات کر رہے ہیں, شاید دھونی کے ذہن میں یہ, کیونکہ وہ ایک ٹیم میکر ہیں, کپتانی جس میں 4 چاند لگتی ہے ان کے, کہ وہ ٹیم بناتے ہیں, یووا کھلاڑیوں کو وہ بھروسہ دیتے ہیں. ہاردک پانڈیا, بمراہ, جن کا یہاں ہم ذکر کر رہے ہیں, یہ یووا کھلاڑی پاکستان کے خلاف اس طریقے کا ہائی پریشر مقابلہ یہ کھیل رہے تھے, تو انہیں کانفیڈنس دینے کے لیے شاید دھونی کے یہ فیصلے بھی جسٹیفائی کیے جا سکتے ہیں. دو مختلف چیزیں ہیں. ایک تو اس میں کوئی شک نہیں کہ اگر جو کیپٹن ہے وہ اپنے پلیئرز کو بیک نہیں کرتا تو اور کون کرے گا. کئی دفعہ ہوتا ہے کہ کسی پلیئر کو ایک برا پلیئر پرفارمنس دیتا ہے اور میڈیا اس کے پیچھے پڑ جاتا ہے, تو پھر کیپٹن اگر اس پلیئر کو بیک نہیں کرے گا وہ پلیئر تو گیا پھر. تو اس لیے یہ تو بہت بڑی کوالٹی ہے, اور پلیئرز کو بیک کرتا ہی کیپٹن ہے, کوچ بھی نہیں کرتا, کیپٹن کرتا ہے. اور کیپٹن اس طرح بھی بیک کرتا ہے کہ وہ پلیئرز کو کئی دفعہ گارڈ کرتا ہے. اگر نیا کھلاڑی آیا تو اس کو شیلڈ کرتا ہے کہ کس وقت اس کو کھلانا ہے, کس وقت اس کو بولنگ دینی ہے, کس وقت نہیں دینی, بیٹنگ کس نمبر پہ کروانی ہے. تو یہ کیپٹنز کئی دفعہ گروم کرتے ہیں کھلاڑیوں کو, نئے کھلاڑیوں کو. لیکن اس پہ کوئی شک نہیں کہ اگر میں باہر سے دیکھ رہا تھا تو جس طرح وکٹ سپن کر رہی تھی, میرے خیال میں کہ وہ جو 2 چھکے پڑے ہیں تیز بولر کو, وہ پڑھ سکتے ہیں. آلدو تیز بولرز نے بھی اچھی بولنگ کی, انہوں نے ورائٹی کی, انہوں نے چینج کیا, انہوں نے لیگ کٹرز کیے, وہ رک کے آتا تھا گیند, تو ان کا بھی آسان نہیں تھا کھیلنا. لیکن سپنرز کا تو بہت ہی مشکل تھا. آپ اگر وہ وکٹ دیکھیں, اتنا جو جس طرح ٹرن کر رہا تھا, یہ بڑا غیر معمولی ٹرن تھا. اور جب اس طرح کا ٹرن کر رہا ہو تو بیٹسمین کو ہٹ مارنا بڑا مشکل ہے. اگر وہ مارے گا تو وہ چانس لیتا ہے, چانس لینے میں وکٹس گرتی ہیں, وکٹس جب گرتی ہیں تو آپ کی سکورنگ ریٹ گر جاتی ہے. تو اس لیے یہ اگر آپ کہہ سکتے ہیں, اگر سارے ان کی کیپٹنسی میں ایک چیز کہہ سکتے ہیں کہ شاید ان کو اور سپن ٹرائی کرنی چاہیے تھی جس طرح وکٹ سپن کر رہی تھی. لیکن اینڈ میں میچ جیت گئے اور آرام سے جیت گئے. تو وہ کہتے ہیں نا, سکسیس ہیز
सक्सेस को तो कोई क्वेश्चन नहीं कर सकता. खान साहब 1992 में जो आपकी टीम थी Nothing कॉर्नर succeeds like टाइगर्स success. जिसे कहा जा रहा था, आज वही कॉर्नर टाइगर्स की झलक क्या धोनी और उनके धुरंधरों में दिखी आपको? जी बिल्कुल. बड़ी, मैं फिर से ये कहूँगा कि आज इंडिया ज़्यादा प्रेशर में था, पाकिस्तान का मोराल बेहतर था. ऑल्दो मैं फिर से कहता हूँ अफरीदी टेंस थे. वो टेंस इसलिए थे कि पाकिस्तान हिंदुस्तान का मैच था, सारा मुल्क देख रहा होता है, हिंदुस्तान का भी और पाकिस्तान का भी, और बड़ी टेंशन होती है. और वो नज़र आई उनकी क्रिकेट में. बैटिंग में भी वो टेंस नज़र आए, रिलैक्स नहीं नज़र आए, और बॉलिंग में भी वो टेंस नज़र आए. तो धोनी के लिए इस सिचुएशन में इंडिया के पास प्रेशर ज़्यादा था. पाकिस्तान तो फिर भी शायद एक चांस है. हिंदुस्तान तो अगर इस मैच में हारता तो वो ख़त्म था. तो मैं इसलिए फिर से धोनी को प्रेज़ करूँगा कि वो कंपोज्ड रहे, कूल काम कलेक्टेड रहे. उन्होंने किसी स्टेज पे ये, उनको आप सारे देख लें, उनका सारा जो बॉडी लैंग्वेज थी, फील्डिंग में भी और सारा वक्त, वो किसी स्टेज पे घबराए हुए नहीं नज़र आए. ये बड़ी क्वालिटी है कैप्टन की. मतलब आप ये कह रहे हैं ये सुनहरा मौका था पाकिस्तान के पास जो पाकिस्तान ने अपने हाथ से निकाल दिया, या फिर अगर अफरीदी की जबान में कहा जाए कि विराट कोहली हमारे हाथ से जीत छीन कर ले गए? देखिए ना, दो चीज़ें हैं. जो भी दुनिया में बैट्समैन होता है, अच्छे से अच्छे बैट्समैन, विव रिचर्ड्स जैसे भी बैट्समैन, वो भी, उनको भी आप प्रेशर में ला सकते हैं. उनके ऊपर चांस, ये नहीं कि आप ज़रूरी जीत जाएंगे, लेकिन आप कम से कम कोशिश तो करेंगे उनको प्रेशर में लाने की. तो अगर ये वो स्टेज जब आई थी, 3 विकेटें गिरी हुई थी, तो उस वक्त विराट कोहली के ऊपर बहुत प्रेशर था, क्योंकि उन्हें पता था अगर वो एक और विकेट गिर जाती वो न्यूजीलैंड वाला हाल होना था, फिर तो प्रोसेशन हो जाना था, क्योंकि विकेट स्पिन कर रही थी. लेकिन उन्होंने भी अच्छा खेला. लेकिन आप अगर फिर से आप सिर्फ चार्ट देखें बॉलिंग का, कंसिस्टेंसी का, कि कितनी दफ़ा पाकिस्तान के दोनों स्पिनर्स ने एक जगह बॉलिंग की है, उससे आपको पता चल जाएगा कि वो भी अच्छे थे, उनकी बैटिंग अच्छी थी, इसमें कोई शक नहीं. लेकिन उनको टेस्ट नहीं किया. टेस्ट का मतलब कि उनको प्रेशराइज नहीं किया अच्छी बॉलिंग करके, लाइन और लेंथ करके, क्योंकि बॉल स्पिन कर रहा था. अगर बॉल स्पिन ना कर रहा होता तो फिर तो मैं मानता, लेकिन जिस तरह बॉल स्पिन कर रहा था, आप कई दफ़ा देखें वो स्क्वायर टर्न कर रहा था, तो उसको कंडीशंस को यूटिलाइज नहीं किया पाकिस्तान ने. और अगर यूटिलाइज करते तो ज़्यादा प्रेशर डालते, हो सकता है फिर भी इंडिया जीत जाता, हो सकता है फिर भी कोहली आउट ना होते, लेकिन टेस्ट उनको ज़्यादा करना चाहिए था. इमरान खान साहब, अगर देखा जाए तो टीम इंडिया अब यहां से आपको एक बार फिर से प्रबल दावेदार विश्व विजेता बनने की नजर आ रही है, क्योंकि न्यूजीलैंड से मिलने वाली हार के बाद तो बड़ा झटका लग गया था टीम की उम्मीदों को. जी, मैं सिर्फ अफरीदी का थोड़ा सा और क्वालिफाई कर दूं. देखिए, एक आदमी के ऊपर सारा आप ब्लेम नहीं डाल सकते, लेकिन सिर्फ एक चीज़ कह सकते हैं कि जब आप एक मैच को एनालाइज करते हैं तो ये याद रखें कि 118 तो कोई स्कोर था नहीं. तो ये एक ही आदमी के ऊपर कहना कि अफरीदी की वजह से जीत नहीं सके, ये भी गलत है, ये ठीक नहीं है बात. सिर्फ मैं अगर आपको कहूँ कि पाकिस्तान को जिधर अपॉर्चुनिटी मिली थी, क्योंकि जब 118 तो स्कोर पाकिस्तान अंडरडॉग्स थे उसमें, उसके बाद तो इंडिया के फेवरेट्स थे जीतने के लिए, लेकिन जिधर अपॉर्चुनिटी मिली मैं समझता हूँ वो यूटिलाइज नहीं कर सके और वो शायद टेंशन में थे. अब आगे हिंदुस्तान के ऊपर के आगे अब देखें, जिधर हिंदुस्तान है इधर यहाँ से कहीं भी जा सकते हैं वो. एक ये अभी मैं सुन रहा था स्पिनिंग विकेट्स की बात, मैं बिल्कुल इससे एग्री करता हूँ कि अगर इस तरह की स्पिनिंग विकेट्स होंगी तो इसमें हो सकता है हिंदुस्तान भी फंस जाए. ज़रूरी नहीं कि अगर हिंदुस्तान के पास अच्छे स्पिनर्स हैं तो वो कामयाब हो जाएंगे इस तरह की विकेट्स पे. अगर टीम अच्छी है तो वो अच्छी विकेट्स पे जीतेगी. अगर आप विकेट्स को इतना बना दें कि जो इतनी अनप्रेडिक्टेबल हो जाएं, उसमें कोई टीम भी जीत सकती है. उसमें तो कोई भी अगर एक दिन एक पार्ट टाइम स्पिनर भी जीत सकता है उसमें. मुझे याद है एक दफ़ा हिंदुस्तान का मैच था
ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट मैच था, वो इतनी स्पिनिंग विकेट थी कि इंडिया के किसी स्पिनर ने, मेरे ख्याल में क्लार्क थे जो पार्ट टाइम स्पिनर थे, उन्होंने ऑस्ट्रेलिया को मैच जिता दिया। तो इसलिए जब आप ऐसी कंडीशंस बना देते हैं, ये कोई भी एक्सप्लॉइट कर सकता है। अच्छा बॉलर जो होता है वो अच्छी विकेट्स पे भी आउट कर सकता है, जो बुरा बॉलर होता है वो अच्छी विकेट्स पे आउट नहीं कर सकता। जब आप ऐसी विकेट्स बना दें जिनके ऊपर इतनी अनप्रडिक्टेबल हो, तो हो सकता है कि एक तो चांस है, विराट कोहली की भी एक चांस है, और एक चांस में अगर अच्छा गेंद पड़ जाए, यानी एक विकेट की वजह से एक एक्स्ट्रॉर्डिनरी गेंद पड़ जाए, तो कोई भी आउट हो सकता है। इसलिए मैं ये अभी यहाँ मैं सुन रहा था, मुझे पता नहीं कौन बोल रहे थे, उनकी बात ठीक है कि अगर हिंदुस्तान को अपने आप को बैक करना चाहिए, कंडीशंस उनकी हैं, इसमें इस तरह की कंडीशंस ना बना दें जो कोई भी एक्सप्लॉइट कर सकते। ये तो बांग्लादेश, मैं आज आपको कह रहा हूँ कि बांग्लादेश के जो स्पिनर्स हैं वो शायद ज़्यादा एक्सप्लॉइट करते हैं ये जो कंडीशंस हैं आज बनिस्बत हमारे स्पिनर्स से। वो शायद अगर उनको ये अपॉर्चुनिटी मिली होती कि 3 विकेटें गिर गई जल्दी, वो शायद हिंदुस्तान को ज़्यादा तंग करते हैं हमारे स्पिनर्स से। जी, गौतम गंभीर वो बात कह रहे थे जिससे आपने अपनी सहमति जताई। लेकिन मेरा सवाल एक बार फिर से भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाले मुकाबले को लेकर है। सर, इतने साल का आपका अनुभव, ये भारत पाकिस्तान मैच का जो प्रेशर है उसे डिकोड कर पाएंगे आप कि आखिरकार हो क्या जाता है पाकिस्तान की टीम? क्योंकि उम्मीदें तो भारत में भी, और देखिए अगर देखा जाए पॉपुलेशन के लिहाज से तो कई गुना ज्यादा उम्मीदें भारत की टीम से हिंदुस्तान के लोगों को होती हैं। फिर ये पाकिस्तान की टीम क्यों बिखर जाती है? जरा इसे डिकोड कर दीजिए। देखिए, पाकिस्तान टीम का जो अफसोस होता है, मैं अगर पाकिस्तानी हूँ तो मुझे आज अफसोस ये है कि देखिए, आप जब compete करके, मैं स्पोर्ट्समैन हूँ, मुझे कभी तकलीफ नहीं होती थी अगर मैं पूरी जान मार के और मैच हार जाता। ये तो हार जीत तो होती है। मुझे अफसोस तब होता था कि मैं अगर ये समझूँ कि जो हमारा पोटेंशियल था उसके मुताबिक मैं खेला नहीं हूँ, यानी मैंने अपने पोटेंशियल से, अपने टैलेंट से इंसाफ नहीं किया, मैं तब डिसअपॉइंट होता था। पाकिस्तान का प्रॉब्लम यह है कि वहाँ इतना ज़्यादा टैलेंट है, आप यकीन करें कि मैंने सारी दुनिया में टैलेंट देखा, लेकिन जो रॉ टैलेंट मैंने पाकिस्तान में देखा है वो नज़र आता है बॉलिंग में। बैटिंग के अंदर आपका टैलेंट हो भी तो बैटिंग को पॉलिश करने के लिए आपको टेक्निक और टेम्परामेंट डेवलप करने के लिए क्वालिटी क्रिकेट चाहिए। तो हमारे जो बेस्ट बैट्समैन थे वो इंग्लिश काउंटी क्रिकेट में बने थे, क्योंकि पाकिस्तान की क्रिकेट की स्टैंडर्ड नहीं थी कि वो हमारे बैटिंग को पॉलिश कर सके। लेकिन बॉलिंग के लिए, फास्ट बॉलिंग के लिए आपको इतनी ज़्यादा पॉलिशिंग की ज़रूरत नहीं होती, वो तो नेचुरल टैलेंट होता है तेज़ बॉलिंग का, वो सामने आ जाता है। तो अब देखें पाकिस्तान ने कितने फास्ट बॉलर्स प्रोड्यूस किए हैं, नेचुरल टैलेंट है वहाँ, लेकिन जो बैटिंग का टैलेंट है उसके लिए हम अभी तक अपनी सिस्टम को ठीक ही नहीं कर सके। और मैं ये 30 साल से कह रहा हूँ, अनफॉर्चुनेटली जब इंशाल्लाह हमारी गवर्नमेंट आएगी तब हम ठीक करेंगे अपने सिस्टम को, क्योंकि ये नहीं अभी तक कर सके, हम अपने सिस्टम को ठीक नहीं कर सके। उसकी वजह से पाकिस्तान में फिर डिसअपॉइंटमेंट होती है, क्योंकि हमारे जो प्लेयर्स हैं उनकी ना टेक्निक डेवलप होती है ना टेम्परामेंट डेवलप होता है। टैलेंट होता है, ना टेक्निक ना टेम्परामेंट डेवलप होता है, और इसलिए वो इनकंसिस्टेंट रहते हैं, कभी बहुत अच्छा कर जाते हैं, कभी बिल्कुल बुरा करते हैं। वो इसलिए कि कंसिस्टेंसी आती है टेक्निक और टेम्परामेंट से। टैलेंट तो है, टेक्निक और टेम्परामेंट सिर्फ क्वालिटी क्रिकेट से डेवलप होता है, जो ऑस्ट्रेलिया में है। ऑस्ट्रेलिया की जो शेफील्ड शील्ड क्रिकेट है उसकी स्टैंडर्ड इतनी ऊंची है, और मैं खेला न्यू साउथ वेल्स के साथ एक सीज़न खेला था, तो उसकी स्टैंडर्ड इतनी है कि जो भी खिलाड़ी उस क्रिकेट में से निकलता है वो तैयार होकर निकलता है तीनों तरह। वो उसका टैलेंट तो पता चल जाता है, लेकिन टेम्परामेंट और टेक्निक उसकी तैयार होती है। इसलिए वो उनके, आप देखें ज़्यादा देर तक आप ऑस्ट्रेलिया को नीचे नहीं रख सकते, थोड़ी देर वो नीचे आते हैं फिर वो वापस आ जाते हैं। दुनिया की सबसे कामयाब टीम है, क्योंकि उनके डोमेस्टिक स्ट्रक्चर बहुत अच्छा है जिसमें वो प्लेयरों को पॉलिश करते हैं। लेकिन फिलहाल अगर पाकिस्तान की टीम की बात की जाए तो देखिए कमजोरी एक बार खुलकर फिर से सामने आई पाकिस्तान की। भारत से
वर्ल्ड कप के मुकाबले में फिर से पाकिस्तान की टीम हार गई और टीम इंडिया की वर्ल्ड कप के मुकाबलों पर पाकिस्तान पर ये अजय बढ़त। इमरान खान साहब, पहला शो जो आपने किया था एबीपी न्यूज के साथ, आपने कहा था कि अभी मुझे जरा मुकाबले देखने दीजिए, उसके बाद मैं बता पाऊंगा कि कौन बनेगा T20 वर्ल्ड कप का विजेता। अब आपकी नजर में कौन बनने वाला है इस बार विश्व विजेता? अभी तक मैं नहीं कह सकता, क्योंकि मैंने ऑस्ट्रेलिया को नहीं देखा खेलते हुए, न्यूजीलैंड को देखा है, हिंदुस्तान को देख लिया है, पाकिस्तान को देख लिया है। मुझे ऑस्ट्रेलिया का थोड़ा ज़रा देखना है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया को कभी कोई टीम अंडर एस्टिमेट ना करे। और ऑस्ट्रेलिया को जब मैं ज़रा उनकी बैटिंग देख लूँ और बॉलिंग की वैरायटी देख लूँ, तब मैं आपको बताऊँगा। लेकिन जो हिंदुस्तान है वो अब इधर आप पहुँच गया है, हिंदुस्तान की काफ़ी चांस है आपके वो ऑल द वे जा सकते हैं, क्योंकि उनको अब उनका कॉन्फिडेंस भी आ गया है, उनको कंडीशंस का भी पता है, स्पिनर्स हैं, उनके बैट्समैन एशिया कप जीते हुए हैं, तो हिंदुस्तान की बड़ी अच्छी चांस है। लेकिन न्यूजीलैंड एक ऐसी टीम लग रही है जो कि बहुत ख़तरनाक है इस टूर्नामेंट में। सिर्फ इसलिए नहीं कि उन्होंने इंडिया को हराया है, इसलिए कि उनकी कोई पिछली परफॉर्मेंसेस, उनका जो बैट्समैन, उनके कैप्टन, वो मुझे उनके अंदर एक चीज़ नज़र आ रही है जो कि चैंपियंस में होती है। तो ऑस्ट्रेलिया का सिर्फ मैंने अब देखना है, क्योंकि ये पाकिस्तान का मैं कह नहीं सकता कि वो अपने आप को लिफ्ट कर सकेंगे इस डिफीट से। लेकिन अगर मैं ऑस्ट्रेलिया को देख लूँ तो फिर मुझे, क्योंकि 3 हॉर्स रेस है ना, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, कौन क्वालिफाई करेगा, तो मैंने सिर्फ ऑस्ट्रेलिया को देखना, फिर मैं आपको अपने व्यूज़ दूंगा। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बने रहने के लिए। आपने कम से कम 3 में तो टीम इंडिया को पहुंचा ही दिया है, और मुझे यकीन है ऑस्ट्रेलिया को भी आप देख लीजिए, उसके बाद दिल आपका भी यही कहेगा कि ये टीम इंडिया ही है जो बनेगी इस बार विश्व विजेता, क्योंकि जीत की लय एक बार फिर पकड़ती हुई नजर आ रही है ये भारतीय टीम। शुक्रिया इमरान खान साहब हमारे साथ बने रहने के लिए।